बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन। आज इंशाअल्लाह रहमान हम कलिमात इस्तिफ़हाम के एराब के मुताल्लिक दूसरा लेक्चर सुनने की सआदत हासिल करेंगे। माँ कबल जो लेक्चर था उसमें ये बयान किया गया था कि कलिमात इस्तिफ़हाम दो तरह के होते हैं, एक अस्माए इस्तिफ़हाम और नंबर दो हुरूफ़ इस्तिफ़हाम। हुरूफ़ इस्तिफ़हाम सिर्फ़ दो हैं, हमज़ा और हल। इनकी तरकीब नहीं होती, कलाम में इनका कोई एराब नहीं होता। जबकि जो अस्माए इस्तिफ़हाम थे उसकी दो किस्में थी। एक वो अस्माए इस्तिफ़हाम थे कि जो ज़माने या मकान पर दलालत करते हैं, जैसे मता, आइना, अय्याना और अन्ना। और दूसरे वो अस्माए इस्तिफ़हाम थे कि जो ज़माने वगैरह पर दलालत नहीं करते। जो ज़माने पर अस्माए इस्तिफ़हाम दलालत करते हैं उनके बारे में ये बयान किया गया था कि वो सिर्फ़ तरकीब में मफ़ूल फ़िही बनते हैं और उनका एराब सिर्फ़ हालत नस्बी वाला ही होगा, यानी वो मंसूब होंगे। तो एक सब्सक्राइबर हैं हमारे, उन्होंने ये सवाल किया कि आइना ज़ैदुन के अंदर आइना ये वो इसमें इस्तिफ़हाम है कि जो मकान पर दलालत करता है, लेकिन ये यहाँ पर मफ़ूल फ़िही नहीं बन रहा बल्कि ये ख़बर बन रहा है। यानी उनका कहने का मकसद ये है कि अस्माए इस्तिफ़हाम जो ज़माने या मकान पर दलालत करते हैं वो मफ़ूल फ़िही बनने के अलावा ख़बर भी बन सकते हैं। तो इस शुबे का जवाब ये है कि ये अस्माए इस्तिफ़हाम जो ज़माने या मकान पर दलालत करते हैं ये सिर्फ़ मफ़ूल फ़िही बनते हैं। जो बाज़ किताबों के अंदर आइना को ख़बर बनाया गया है तो उसकी वजह यह है कि ये इख्तिसार पर मबनी है, वरना आइना ये मकान पर दलालत कर रहा है। तर्जमे से भी लग रहा है, देखें, आइना ज़ैदुन, ज़ैद कहाँ है, यानी ज़ैद किस जगह में है। तो दर हकीकत आइना ये मफ़ूल फ़िही बन रहा है। यहाँ पर भी ये मुताल्लिक होगा किसी फ़ेल के या शिबे फ़ेल के। वो फ़ेल या शिबे फ़ेल दर हकीकत वो ख़बर होगी, लेकिन हम उस फ़ेल या शिबे फ़ेल को ज़िक्र नहीं करते, इख्तिसार के तौर पर हम आइना को ज़िक्र कर देते हैं। आइना हमें तवील कलाम करने से बचा लेता है और हम वो फ़ेल और शिबे फ़ेल जो होते हैं, जो दर हकीकत ख़बर होते हैं, हम उसको ख़बर नहीं कहते बल्कि आइना को हम ख़बर कह देते हैं, या इसी तरह अय्याना को हम ख़बर कह देते हैं। इसकी वजह यही होती है कि दर हकीकत इसको जब हम खोलेंगे तो ये उस वक्त भी मफ़ूल फ़िही बनेगा और ये मकान पर दलालत करेगा। जैसे आइना कुमता, इसके अंदर तो तरकीब बिल्कुल वाज़ेह है, कामा फ़ेल ता ज़मीर फ़ाइल और आइना मफ़ूल फ़िही मुक़द्दम। लेकिन इस तरह की जो तरकीब है उसके अंदर पढ़ने वाले को शुबा हो सकता है और हो भी जाता है। और बाज़ किताबों में ये बयान भी किया गया है कि अगर आइना के बाद फ़ेल आए तो आइना मफ़ूल फ़िही बनेगा और आइना के बाद अगर इस्म आए तो आइना ख़बर बनेगा। लेकिन इसके अंदर तफसील वही है जो आपको मैंने अभी बयान की है। जहाँ पर वो ख़बर बन रहा है दर हकीकत वहाँ पर भी वो मफ़ूल फ़िही बनेगा और उसका मुताल्लिक जो होगा दर हकीकत वो ख़बर होगा, लेकिन हम उस मुताल्लिक को हज़फ कर देते हैं और आइना को उसके कायम मकाम बनाकर आइना को हम ख़बर कह देते हैं। अगर आइना ज़ैदुन की तावील करें, इसकी तशरीह करें तो दर हकीकत कलाम यूँ बनेगा, ज़ैदुन आइना काइनुन, ज़ैद कहाँ है। काइनुन दर हकीकत ये ख़बर है और आइना ये इसका मफ़ूल फ़िही है। ज़ैदुन मुब्तदा, काइनुन इसमें फ़ाइल, इसमें हुआ ज़मीर फ़ाइल जो ज़ैद की तरफ लौट रहा है, और आइना इसका मफ़ूल फ़िही। काइनुन इसमें फ़ाइल, अपने हुआ ज़मीर फ़ाइल और मफ़ूल फ़िही से मिलकर शिबे जुमला इस्मिया होकर ख़बर, मुब्तदा ख़बर मिलकर जुमला इस्मिया। तो यहाँ भी देखें दर हकीकत जो ख़बर बन रहा है वो काइनुन बन रहा है, लेकिन वही बात इख्तिसार के तौर पर हम आइना को ख़बर बना देते हैं। तो ये तो उस सवाल का जवाब था। अब हम अपने लेक्चर की तरफ आते हैं। इससे पहले वाले लेक्चर में ये बात भी बयान की गई थी कि अस्माए इस्तिफ़हाम का एराब बिल्कुल आसान है, और आसान इस तरह है कि आप सवाल करें और सवाल के बाद उस सवाल का जवाब दें। सवाल के अंदर जितने कलिमात हैं उतने ही कलिमात जवाब के अंदर भी मलहूज़ रहें, मज़कूर रहें। फिर आप देखें कि जवाब के अंदर जो कलिमा
اس میں استفہام کی جگہ پر آ رہا ہے، جواب میں اس کی ترکیب کیا ہے، وہ جواب کے اندر کیا بن رہا ہے، فاعل بن رہا ہے، مفعول بہ بن رہا ہے، حال بن رہا ہے، تو جواب کے اندر وہ کلمہ جو اس میں استفہام کی جگہ پر آ رہا ہے، جواب میں جو وہ بنے گا وہی اس سوال میں اس میں استفہام کا اعراب ہوگا۔ اس کی کچھ مثالیں ہم دیکھ لیتے ہیں، جیسے من صلی الصلاۃ، نماز کس نے پڑھائی۔ اب یہاں پر سوال کیا گیا من کے ذریعے، من اس میں استفہام ہے، نماز کس نے پڑھائی، تو اب جواب دیں حامد صلی الصلاۃ، حامد نے نماز پڑھائی۔ اب یہاں دیکھیں صلی کے مقابلے میں جواب میں صلی آ گیا، صلاۃ کے مقابلے میں صلاۃ آ گیا، اور من کے مقابلے میں یہاں پر حامد آ رہا ہے۔ یہاں پر جواب کے اندر کوئی کلمہ بھی سوال میں پوچھے گئے کلمات سے زائد نہیں۔ حامد کی ہم ترکیب دیکھتے ہیں کہ یہ ترکیب میں کیا بن رہا ہے، حامد یہ اسم ہے، معرفہ ہے، اور جب کوئی جملہ اس میں معرفہ سے شروع ہو تو وہ اس میں معرفہ مبتدا ہوتا ہے، لہذا حامد یہاں پر مبتدا ہوگا۔ جب حامد یہاں پر مبتدا بنے گا تو اس میں استفہام جو اس کی جگہ پر آ رہا ہے، اس کی ترکیب بھی مبتدا والی ہی ہوگی، یہ بھی کلام میں مبتدا بنے گا۔ من مبتدا، صلی فعل، ہوا ضمیر فاعل جو من کی طرف لوٹ رہی ہے، الصلاۃ مفعول بہ، فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر خبر، من مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ انشائیہ ہوا۔ دوسری مثال من نصرت فی الصف، تم نے کلاس میں کس کی مدد کی۔ اب یہاں پر جواب دیں نصرت فی الصف بکرا، میں نے کلاس میں بکر کی مدد کی۔ نصرتا کی جگہ نصرتو آ گیا، فی الصف کی جگہ فی الصف آ گیا، من کی جگہ پر یہاں پر بکر آ رہا ہے۔ اب بکر کا اعراب کیا ہے یہاں پر جواب کے اندر، یہ یہاں پر مفعول بہ بن رہا ہے نصرتو فعل کے لیے، نصرہ فعل، تو ضمیر فاعل، فی الصف یہ اس کا ظرف لگ بن جائے گا، اور بکرن مفعول بہ، فعل اپنے فاعل، ظرف لگ اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوگا۔ اب یہاں پر بکرن جب مفعول بہ بن رہا ہے تو یہ جس اس میں استفہام کی جگہ پر آ رہا ہے، اس میں استفہام کا اعراب بھی بکر والا ہی ہوگا، یعنی وہ بھی مفعول بہ بنے گا۔ اس کی ترکیب کیسے ہوگی، من اس میں استفہام مفعول بہ مقدم، نصرہ فعل، تا ضمیر فاعل، فی الصف یہ اس کا ظرف لگ، فعل اپنے فاعل، ظرف لگ اور مفعول بہ مقدم سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا۔ تیسری مثال من یکون معلمک، تمہیں پڑھانے والے کون ہوں گے، تمہارے استاد، تمہارے معلم کون ہوں گے۔ اب یہاں پر جواب دیکھیں یکون معلمی خالدا، میرے استاد ہوں گے خالد۔ یہاں پر یکون کے قائم مقام ہے، معلمک کی جگہ معلمی آ گیا، خالدن جو ہے یہ من کی جگہ پر آ رہا ہے۔ اب خالدن کا اعراب دیکھیں، یہاں پر جواب کے اندر خالدن کیا بن رہا ہے، یکون فعل ہے، معلم یہ اس کا اسم ہے، اور خالدن یہ یکون فعل ناقص کی خبر ہے۔ تو جب خالدن فعل ناقص کی خبر ہوا تو من بھی یہاں پر فعل ناقص یکون کی خبر مقدم ہوگا۔ اس کی ترکیب کیسے ہوگی، من اس میں استفہام خبر مقدم فعل ناقص کی، یکون فعل، معلم اس کا اسم، یکون فعل ناقص اپنے اسم اور خبر مقدم سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا۔ چوتھی مثال ما ھذا، یہ کیا ہے، جواب دیں ھذا کتاب، ھذا کی جگہ ھذا آ گیا، کتاب یہاں پر خبر بن رہا ہے کیونکہ ھذا مبتدا ہے، تو جو اعراب اس کا ہے سوال میں اس کی جگہ پر جو اس میں استفہام آ رہا ہے اس کا اعراب بھی کتاب والا ہی ہوگا، یعنی ما اس میں استفہام یہاں پر خبر بنے گا۔ ترکیب کیسے ہوگی، ما اس میں استفہام خبر مقدم، ھذا مبتدا مؤخر، مبتدا اپنی خبر مقدم سے مل کر جملہ اسمیہ انشائیہ ہوا۔ اس کی ترکیب بالکل آسان، ھذا مبتدا، کتاب خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔
جواب کے اندر خبریہ آئے گا اور سوال کے اندر انشائیہ آئے گا، کیونکہ استفہام یہ جملہ انشائیہ کی اقسام میں سے ہے۔ پانچویں مثال، کیف حالک، تمہاری حالت کیسی ہے؟ جواب دیں حالی جید، میری حالت اچھی ہے۔ اب یہاں پر حالوکا کی جگہ حالی آ گیا اور کیفہ کی جگہ جید آ رہا ہے۔ جید کا اعراب دیکھیں، جواب کے اندر یہ کیا بن رہا ہے؟ یہاں پر جید خبر بن رہا ہے، کیونکہ حالی یہ مبتدا ہے، یہ مبتدا اور جید یہ اپنے فاعل سے مل کر خبر، تو جید کیفہ کی جگہ پر آ رہا ہے، جید خبر ہے تو کیفہ بھی خبر ہوگی لیکن خبر مقدم۔ چھٹی مثال، کیفہ اکلتا، تم نے کس طرح کھایا؟ اب یہاں پر حالت پوچھی جا رہی ہے کہ کس حال میں تم نے کھایا؟ جواب دیں اکلتو جالیسن، میں نے کھایا ہے بیٹھ کر، یعنی بیٹھتے ہوئے میں نے کھایا ہے یا بیٹھنے کی حالت میں نے کھایا ہے۔ اکلتا کی جگہ اکلتو آ گیا، جالسن کیفہ کی جگہ پر آ رہا ہے۔ جالسن کا اعراب دیکھیں، جواب کے اندر کیا اعراب ہے؟ اکلا فعل، تو ضمیر ذوالحال اور جالسن اس میں فاعل، اس میں ہوا ضمیر اس کا فاعل، اس میں فاعل اپنے ہوا ضمیر فاعل سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر حال، ذوالحال اپنے حال سے مل کر اکلا کا فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ جالسن یہاں پر حال بن رہا ہے تو کیفہ بھی یہاں پر حال بنے گا۔ اس کی ترکیب کیسے ہوگی؟ کیفہ اس میں استفہام حال مقدم، اکلا فعل، تا ضمیر ذوالحال، ذوالحال اپنے حال سے مل کر اکلا کا فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاک بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا علم دین سیکھنا سکھانا اپنی مبارک بارگاہ میں قبول فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔